बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। मसला जो एक बिल पास किया गया था उससे शुरू हुआ है। आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने एतमाद का वोट लिया हुआ है। अब पता नहीं जनाब स्पीकर साहब बात को कहाँ से शुरू करूं, क्योंकि आजकल जो कोई यहाँ पर बोलता है तो फिर उसका सॉफ्टवेयर अपडेट किया जाता है। अब हम पुराने लोग हैं, हमारे पास तो सॉफ्टवेयर है ही नहीं। या तो किसी का सॉफ्टवेयर अपडेट किया जाता है या किसी का मदर बोर्ड ही ले जाते हैं। बहरहाल बोलना तो पड़ेगा, क्योंकि बचपन से एक बुरी सी आदत पड़ी हुई है। जनरल स्पीकर साहब, आपको याद होगा जब हम वहाँ पर बैठते थे, आप भी वहाँ पे बैठते थे, आजकल आप वहाँ पर, हम यहाँ पर आए हैं। एक बात मैंने कही थी कि अभी तक यहाँ पर ये तय नहीं हुआ है कि यहाँ पर सुप्रीम कौन है, सुप्रीम अथॉरिटी कौन है। आया पार्लियामेंट सुप्रीम है, अदलिया सुप्रीम है या अस्करी कुव्वतें सुप्रीम हैं या कोई और कुव्वत है जो यहाँ पर सुप्रीम है। लेकिन आज दिन तक, और न सिर्फ उस दिन से बल्कि 1947 से लेकर आज दिन तक ये बात तय नहीं की गई है कि यहाँ पर सुप्रीम अथॉरिटी कौन है। जनाब स्पीकर साहब, मैं वज़ीर आज़म साहब को एतमाद का जो वोट आज उन्होंने लिया हुआ है, उनको अपनी तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान के वजूद में आने के 9 साल बाद इस मुल्क को एक आइन देने की कोशिश की गई, जिसको 1956 का आइन कहा जाता है, जिसको इस मुल्क के उस वक्त के अक्सरियती सूबे की क़यादत और वहाँ के नुमाइंदगान की तरफ से एतराज़ात की वजह से वो आइन काबिले अमल ना हो सका। और फिर बिल्कुल 2 साल के बाद यहाँ पर फौजी डिक्टेटरशिप ने एक मार्शल लॉ लगाया 1958 में, और वो मार्शल लॉ चलता रहा। और फिर 1962 में एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के ज़रिए से एक आइन पास किया गया, एक मार्शल लॉ के दौर में और एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के ज़रिए से। उस वक्त जब 1956 का आइन मुतारफ़ किया जा रहा था तो बंगाल के लोगों को एतराज़ था उस पर। उनकी अक्सरियत को जो तस्लीम नहीं किया जा रहा था, उसकी वजह से बंगाल के नुमाइंदगान ने उस पर एतराज़ात किए, और जो वो 1946 का आइन कंट्रोवर्शियल रहा और जिस पर अमल दरामद ना हो सका। फिर आते हैं मुल्क के उस हिस्से को खोने के बाद फिर हमें होश आया, और कई कोशिशों के बावजूद 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन मुतारिफ कराया गया। जनाब स्पीकर साहब, रिकॉर्ड में ये बात वाज़ेह है कि उस वक्त 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन जब पास किया गया, बलूचिस्तान से 4 नुमाइंदे थे हमारे, उनमें से 4 में से 3 ने उस कॉन्स्टिट्यूशन पर दस्तखत नहीं किए। लेकिन फिर भी उस आइन को मुत्तफ़िका आइन कहा जा गया है, हमने उस पर एतराज़ नहीं किया। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्यों बलूचिस्तान के 4 में से 3 नुमाइंदों ने उस पर दस्तखत नहीं किए। क्योंकि उनको ये पता था, बलूचिस्तान के लोगों को ये पता था, बलूचिस्तान की लीडरशिप को ये पता था, बलूचिस्तान के नुमाइंदगान को ये पता था कि इस मुल्क में हमेशा वादे जो हैं वो वफा नहीं हुए, और हुआ भी इस तरह। 1973 में जब
ایک کنکرنٹ لسٹ دی گئی تھی کہ 10 سال کے بعد اس کنکرنٹ لسٹ کو جو ہے صوبوں کو منتقل کیا جائے گا. آپ خود ہی اندازہ کریں وہ 10 سال جو ہے نا 40 سال گزر گئے اور پھر جا کے وہ کنکرنٹ لسٹ 18 امینڈمنٹ کے شکل میں جو ہے صوبوں کو منتقل کی گئی اور وہ بھی اس خستہ حال میں ان کو منتقل کی گئی کہ صوبے بھی نہیں سمجھ رہے کہ اس کا کیا کریں. آج بھی 2023 میں جب اس آئین کی سلور اور گولڈن جوبلی منائی جا رہی ہے، یہاں پر جشن منائے جا رہے ہیں، اس وقت بھی 1973 میں جب وہ آئین متعارف کیا گیا، یہاں پر اسلام آباد، لاہور، کراچی میں جشن منائے جا رہے تھے. لیکن اس وقت بھی 1973 میں بھی بلوچستان جو ہے خون آلود تھا. اور آج کے دن میں 1973 کی 1993 کی 2003 کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں 2023 کی بات کر رہا ہوں جب یہاں پر گولڈن جوبلی منائی جا رہی ہے. آج بھی بلوچستان وہی خون آلود ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. جناب اسپیکر صاحب، پارلیمنٹ، عدلیہ، ان کو اپنے اختیارات اور اپنے دائرے میں رہ کر اگر فیصلے کریں، اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے یہ فیصلے کریں، کوئی کسی کی سپریمیسی کو چیلنج نہ کرے، تو میرے خیال میں یہ ملک چل سکتا ہے. لیکن یہ ہم دیکھیں جو ہم پارلیمنٹیرین ہیں، ہم کتنے سنجیدہ ہیں. 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن بنایا گیا اور اسی 1973 کے میں ہی اس میں امینڈمنٹیں لائی گئی. آج دن تک 25 کے قریب اس میں امینڈمنٹیں لائی گئی ہیں. جناب اسپیکر صاحب، اس آئین کی حالت دیکھ کر واقعتاً ہمیں ترس آ رہا ہے. ہم بلوچستان کے لوگ جب اس کو دیکھتے ہیں اور اپنی حالت اس سے کمپیئر کرتے ہیں تو ہمیں اپنے آپ پر کم ترس آتا ہے، اس پر زیادہ ترس آتا ہے. اس آئین کو بنانے سے لے کر آج دن تک اس آئین کی کیا حالت کی گئی ہے. یہاں پر 3 جو ماشاءاللہ لگے، ایک ماشاءاللہ جو ایوبی دور میں لگا ہے، اس نے اپنے ہی 1956 کے آئین کو جو ہے نا رونتے ہوئے 1958 میں ماشاءاللہ لگایا. لیکن 1973 کے آئین کو 2 مرتبہ ڈائریکٹلی جو ہے اس پر شپ خون مارا گیا. اور کس کے لیے؟ ملک کی استقامت کے لیے، ملک کے اداروں کو مضبوط کرنے کے لیے نہیں، اپنی اجارہ داری قائم کرنے کے لیے. چند اداروں نے اپنی اجارہ داری کو قائم کرنے کے لیے ملک کے بنائے ہوئے آئین کو جو ہے اپنے بوٹوں تلے روند دیا. کس کا کیا کیا گیا؟ ہم جو پارلیمنٹیرین ہیں، اس کے بعد اس سے پہلے حکمرانی تو ہماری رہی ہے نا جی، چاہے کسی بھی شکل میں رہی ہے. اس آئین کو پامال کرنے والے کسی ایک شخص کو ہم کٹہرے میں لائے؟ کیا ہماری جو کمیٹیاں ہیں، سب کمیٹیاں ہیں، کسی ایک کمیٹی نے اس آئین پامال کرنے والے یا جنرل سے لے کر سپاہی تک ان کو اس کٹہرے میں لا کے پوچھا کہ تم نے کیا کیا ہے، کس کو خوش کرنے کے لیے کیا ہے اور کس کی امام پر کیا ہے؟ نہیں. آئین پہ جو کھلواڑ کیا گیا ہے، دنیا کی تاریخ میں جو کھلواڑ یہاں کے حکمرانوں نے اس آئین کے ساتھ کیا ہے، شاید ہی کسی نے کیا ہو. مجھے تو اس آئین کی حالت، اور میں نے کہا بلوچستان کی حالت ایک ہی لگتی ہے. جب ہماری ضرورت بنتی ہے
جب ہمیں اس کی ضرورت پڑتی ہے تو ہمیں یہ آئین یاد آتا ہے. جب بلوچستان کی ضرورت ہوتی ہے تو ہمارے حکمران جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو اتنے موٹے موٹے آنسو بہاتے ہیں. جب وہ حکومت میں ہوتے ہیں تو وہ بلوچستان کے لوگوں کے آنسو بہاتے ہیں. اور یہی ہوتا ہے اس آئین کے ساتھ. اس آئین کا حلف ہم بھی لیتے ہیں. اس آئین کا اوتھ یہاں کے عدلیہ کے جو ججز ہیں، سپریم کورٹ سے، عالیہ عدلیہ سے لے کر لوور کورٹ تک، وہ اس کا حلف اٹھاتے ہیں. جناب اسپیکر صاحب، آپ، ہمارے پرائم منسٹر، ہمارے وزراء، ہمارے چیئرمین سینٹ، ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے اراکین، اعلیٰ فوجی قیادت، فوج کے سپاہی بھی اس آئین کا حلف لیتے ہیں. لیکن سب سے پہلے ہی اس آئین کی جو پامالی کرتی ہے، عام لوگ نہیں کرتے اس آئین کی پامالی. عام لوگ تو ایک ٹریفک سگنل کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو اس کو جیل جانا پڑتا ہے. لیکن ہم اور آپ، ہم جو ہے نا بالکل اس کی جتنی بھی ہم خلاف ورزی کریں، ہم پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا. جناب اسپیکر صاحب، میں سمجھتا ہوں میں یہاں پر کسی پولیٹیکل پارٹی یا کسی سیاستدان کو جو ہے ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہوں گا، کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ اب اس ملک میں سیاستدان نہیں رہے. جو سیاستدان تھے یا تو ان کو فزیکلی ایلیمنیٹ کیا گیا یا تو ان کو اتنا مایوس کیا گیا ہے کہ وہ سیاست کے نام سے جو ہے بیزار ہو گئے ہیں. محترمہ شہید بے نظیر بھٹو کی جگہ بلاول بھٹو نہیں لے سکتا. سردار عطا اللہ مینگل کی جگہ اختر مینگل نہیں لے سکتا. باچا خان ولی خان کی جگہ احمد ولی خان نہیں لے سکتا. شہید نواب بگٹی کی جگہ شاہزین بگٹی نہیں لے سکتا. اور مولانا مفتی محمود کی جگہ مولانا فضل الرحمان نہیں لے سکتا. وہ سیاستدان تھے جنہوں نے قربانیاں دی، جنہوں نے اپنی اولادیں شہید کروائیں، جنہوں نے سالوں سال جیلیں کاٹی، اور کبھی انہوں نے جو ہے نا اپنے اصولوں پر سودے بازی نہیں کی، اور جن کی بدولت آج ہماری پہچان ہے، جن کی قربانیوں کی بدولت آج ہمیں پہچانا جاتا ہے. اور ہمیں ان ادوار میں ہمیں ملا کیا؟ پولیٹیکل گورنمنٹ ہے اپنی جگہ، جو 3 ماشاء اللہ لگے ہیں. ایک ماشاء اللہ نے تو آپ کے ملک کا ایک بڑا حصہ ہم سے گنوا دیا، اس کی کبھی پوچھ گچھ کی گئی؟ لاکھوں بنگالیوں کا قتل عام کیا گیا، ہزاروں بنگالی عورتوں کی جو عصمت دری کی گئی. کبھی کسی نے، ہم نے ان سے پوچھا کہ کیا ان عورتوں کی عصمت دری، کیا ان بے گناہ بنگالیوں کا قتل عام کسی اسلام کی تبلیغ کے لیے کیا گیا تھا؟ نہیں، صرف اپنی رٹ قائم کرنے کے لیے، اور یہ کہنا کہ ہم انہیں ایسا ماریں گے کہ ان کو پتہ نہیں چلے گا. اور وہ انہوں نے اپنی رٹ قائم کی، اور ہم نے اور آپ نے اور اس ملک کی عدلیہ نے، چاہے اس میں وہ جسٹس منیر کا نام ہو یا کسی اور جسٹس کا نام ہو، انہوں نے اس غیر آئینی عمل کو آئینی سٹیمپ لگا کے ان کو آئینی شکل دی. اور ہم نے اور آپ نے ان ججز کو سامنے جا کر ان کے کھڑے ہو کر سر جھکا کر ان کو مائی لارڈ کا خطاب دیا. ہم نے ان سے پوچھا نہیں کہ کس آئین کے تحت تم نے جو ہے اس مارشل لا کو لیگل قرار دیا، کس آئین کے تحت
بلوچستان میں اور بنگلہ دیش میں قتل عام ہونے والے اس خونی دور کو جو ہے نا آپ نے جائز قرار دیا. نہیں، ہم تو اسی دوڑ میں لگے رہتے ہیں کہ وہ کرسی کب خالی ہو. اس میں قصور ان کا نہیں ہے جناب اسپیکر صاحب، قصور ہمارا ہے. ہم نے ان کو وہ عزت دی ہے جس عزت کے وہ قابل نہیں تھے. ہم نے ان کو وہ رتبہ دیا ہے جس رتبے کے وہ قابل نہیں تھے، اور اب ہم رونا رو رہے ہیں. سپریم کورٹ کے یہ پہلے فیصلے نہیں آ رہے. 1974 میں ایک پولیٹیکل پارٹی جس کو نیشنل عوامی پارٹی کہا جاتا تھا، اس پر بھی تو پابندی سپریم کورٹ نے لگائی تھی. وہ پولیٹیکل پارٹی جس کی جڑیں ہر صوبے میں تھی، پنجاب میں تھی، اس وقت صوبہ سرحد تھا، آج خیبر پختونخوا ہے، بلوچستان میں تھی، سندھ میں تھی، اس پر پابندی لگا کر آپ نے ان کو آج جو ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے ان کا تعلق بلوچستان سے ہے، کے پی سے ہے یا سندھ سے ہے، یہ اسی نیشنل عوامی پارٹی کے حصے ہوتے تھے، ان کے اکابرین. لیکن اس پر پابندی لگائی گئی. اسی سپریم کورٹ نے جب پابندی لگائی، کسی نے چوں تک نہیں کی، کسی نے اس پر اعتراض نہیں کیا کہ ایک پولیٹیکل پارٹی پر کیوں پابندی لگائی جا رہی ہے. ان مارشل لاؤں نے، ایک مارشل لا نے جس طرح میں نے کہا کہ ملک کا آدھا حصہ گوایا، دوسرے دو مارشل لاؤں نے یہاں پہ کلاشنکوف کلچر، ڈرگز، ہیروئن کلچر، دہشت گردی کو جو ہے عام کیا. یہاں پر دہشت گردی کے انسٹیٹیوشن قائم کیے گئے جس کی وجہ سے آپ کے ہزاروں لوگ شہید ہوئے، جس کی وجہ سے آپ کے لوگ، لاکھوں لوگ بے گھر کیے گئے. کسی نے ان سے پوچھا؟ کسی نے ان سے حساب لیا؟ آپ سے، آپ کا تو احتساب ہوتا ہے، ہمارا احتساب ہوتا ہے. یہاں پر میاں شہباز شریف کا احتساب ہوا، زرداری صاحب کا احتساب ہوا، یوسف رضا گیلانی صاحب کا احتساب ہوا، ہم سب کا احتساب ہو رہا ہے. لیکن کیا چند ڈالروں کا احتساب ہو سکتا ہے؟ چند اربوں کا احتساب ہو سکتا ہے؟ ملک 2 لاکھ ہوتا ہے، اس کا کوئی احتساب نہیں. کسی کا بچہ، کسی کا بیٹا، ایک اولاد اس کے سامنے، اس کے ماں باپ کے سامنے جب اس کو گولیاں مار کر اس کو چھلی کیا جاتا ہے، اس کا کوئی احتساب نہیں. جناب اسپیکر صاحب، اسلام آباد ہائی کورٹ نے ہمیں کوئی ذمہ داری دی تھی، ایک کمیشن بنایا گیا تھا فار مسنگ پرسن، یا جو پاکستان کے مختلف جو تعلیمی ادارے ہیں اس میں بلوچستان سے تعلق رکھنے والے اسٹوڈنٹس کو جو ہراساں کیا جا رہا ہے اس پہ. اور وہی کمیشن جب ہم کوئٹہ گئے، لوگ اسی آسرے میں کہ شاید یہ کمیشن ہمارے مسنگ پرسن کو بازیاب کرائے، تو لوگ، ایک شخص آیا تھا، وہ روتا ہوا، گڑ گڑاتا ہوا کہ 2009 میں اس کا بیٹا جو ہے اغوا کیا گیا ہے. اس نے روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے کہا کہ کوئٹے تک آنے کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں تھے. اس نے اپنے گھر میں جو موجود برتن، وہ ایک پرانا سا فریج بیچ کر، وہ کرایہ کر کے صرف اپنی درخواست جو ہے وہ جمع کرنے کے لیے کوئٹہ پہنچا تھا. یہ عدلیہ جو کہتے ہیں ایک ہاتھ میں ترازو ہے اور آنکھوں پہ پٹی ہے، وہاں پر واقعی وہ کالی پٹیاں باندھی ہوئی ہیں. اس باپ کا درد ان کو نہیں آتا، اس ماں کی چیخ و پکار، جو ماں اور باپ، جو بیٹی کوئٹہ سے لے کر کراچی تک پیدل لانگ مارچ کرتی ہوئی آئی، اس عدلیہ کو وہاں پر سو موٹو لینا جو ہے گوارا نہیں ہوا. ایک بیٹا جس کی عمر 9 سال تھی، وہ کوئٹہ سے کراچی اور کراچی سے اسلام آباد پیدل چلتا ہوا تھا، جس کو بین الاقوامی میڈیا نے اس کو ہائی لائٹ کیا. لیکن ہماری عدلیہ
हमारे नुमाइंदगान सुमून बुकमून, और कुछ नहीं। आंखों पर पट्टियां बांधी हुई हैं, होंठों पर ताले लगाए हुए हैं। जब मीडिया ने उनको हाईलाइट करने की कोशिश की तो उस मीडिया के मेंबरान को, हामिद मीर की मिसाल आपके सामने है, कराची में 6 गोलियां तो मारी, वो बदबख्त पिस्टल में 6 ही गोलियां थी, अगर 12 होती तो वो 12 ही मार देते उसको बेचारे को। लेकिन किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया, ना ही वो शोहदा जो इस दहशतगर्दी के आलम में मारे गए हैं, किसी ने उनकी हाल पुरसी की? कोई उनके घर गया कि तुम्हारे दिन कैसे गुजर रहे हैं, तुम्हारे बच्चे कैसे पढ़ रहे हैं, उनको 2 वक्त खाने के लिए रोटी है? नहीं है, नहीं। उस अदलिया ने भी उसका नोटिस नहीं, ना हुक्मरानों ने उसका नोटिस लिया, ना अदलिया ने उसका नोटिस लिया। जो नॉर्दर्न एरिया में जो ऑपरेशन किया गया, जो लोग उस ऑपरेशन के वजह से अपने इलाके छोड़ के चले गए, जनाब स्पीकर साहब, अपना गांव, अपना इलाका, अपना मुल्क छोड़ना कोई आसान बात नहीं। वो बहुत मजबूरी के तहत वहां से उनको धकेला गया, लेकिन उनकी आबादकारी के लिए क्या किया गया? उनको वापस हर हुकूमतों ने उनसे वायदे किए कि उनको उनकी आबादकारी के लिए जो इकदाम किए जाएंगे। जो बचे कुचे, बमबारी से बचे कुचे जो घर थे, खंडरात, आखिर में जो उनको भी मलियामेट कर दिया। लेकिन उसके बदले में कई लोगों ने जो है मालो दौलत कमाई। अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क वो डॉलर जो दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने थे खिलाफ, उसके एवजन उन्होंने जागीरें ली, उन्होंने यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में जो जजीरे लिए, उन्होंने बड़े बड़े मेंशन लिए। कहें ना इस अदालत को, इस पार्लियामेंट को मैं गुजारिश करता हूं, उनको बुलाएं कि जजीरे आपने कहां से खरीदे, ये कौन से पिंड की जमीन थी जो बेचकर तुमने जो है ऑस्ट्रेलिया में जायदादें खरीदी? ये हम नहीं पूछ सकते। अगर हम ये नहीं पूछ सकते तो मेरे ख्याल में ये वही ड्रामे हम कर रहे हैं जो बचपन से हम देखते आ रहे थे। मुझे तो वही ड्रामे लग रहे हैं। एक जमाने में ख्वाजा साहब ड्रामे चलते थे डैलस के, जो खत्म नहीं होते थे। डायनेस्टी के ड्रामे चलते थे। ईस्ट एंडर के जो ड्रामे थे, जनरल स्पीकर, मैं यूके में होता था, उसमें देखे तो वो छोटे जो बच्चे थे, अभी मैं गया, वो अभी तक चल रहे हैं। वो बूढ़े हो गए हैं, लेकिन वो स्टोरियां नहीं बदलती। यहाँ पे भी हम बच्चे थे, पाकिस्तान का हालत वो देख रहे हैं। अब हम भी बूढ़े हो गए हैं, आधी एक टांग हमारी कब्र में, एक बाहर है, लेकिन पाकिस्तान के हालात जो वो नहीं बदल रहे, क्योंकि सुप्रीम ना आप हैं, ना प्राइम मिनिस्टर है, ना जुडिशरी है। मैंने उस दिन भी कहा था ये चाय ही सुप्रीम है। उनको सजा तो अपनी जगह, अभी तक किसी ने उनसे पूछा ही नहीं कि आप लोग क्या कर रहे हैं। हाँ, उनको खुश करने के लिए हमने बहुत किया। जो भी उन फोर्सेस से रिटायर हुआ, हमने उनको अपनी पार्टी में ले लिया। किसी को सेनेटर बना दिया, किसी को एमएनए बना दिया, कि लोगों को दिखाएं कि भाई देखो हमारे साथ भी तो कोई है ना डंडे वाला, हम ऐसे खाली नहीं है, ये वक्त ज़रूरत हमें भी काम आएंगे। अब वो वक्त कौन सा आता है वो पता ही नहीं, लेकिन ऐसी जो बात होती है वो फिर अपने ही पास जाते हैं, वो आपके नहीं होंगे। पीसीओ के जजेस को हमने एहतराम दिया, और इससे ज्यादा क्या होता। जनरल स्पीकर साहब, हम सबसे ज्यादा जिम्मेदारी जो हम पार्लियामेंटेरियन की बनती है, अगर हम खुद मालिक मकान जो है अपने
दरवाजे पर ये तख्ती लगाए कि आओ और लूट के जाओ, फिर उस घर का अल्लाह ही हाफिज है। हम यही अपने अमल से हमने यही आज दिन तक किया है कि हमने वो तख्ती लगा लिए कि आओ और लूट के जाओ। इदारे हमारे लिए काबिल एहतराम, लेकिन हम इदारों का एहतराम उस वक्त करेंगे जो इदारे हमें इंसाफ मुहैया करें। नाइंसाफी, जुल्म, ज्यादती खूनी रिश्तों को तोड़ देती है। जनाब स्पीकर साहब, हमारे और आपके और इन इदारों के रिश्ते खूनी नहीं हैं, वो आईनी हैं। जब खूनी रिश्ते टूट सकते हैं गैर आईनी इक़दामात के तहत, नाइंसाफी और जुल्म ज्यादती के तहत, तो आईनी रिश्तों की भी फिर कोई कदर नहीं होगी। आधी रातों को तो आप अदालतें लगाते हैं, आधी रातों को जो है ना कोर्ट के जो स्टाफ को नींदों से बेदार कर कर सो मोटर लेते हैं, लेकिन कभी उस आधी रात में सुलगती हुई उस माँ की चीख व पुकार को भी तो सुने। प्राइम मिनिस्टर साहब तो मौजूद नहीं हैं आज, उन्होंने एतमाद के 180 वोट उनको मिले हैं। मेरी ये गुजारिश होगी उनसे कि कम से कम 180 लोग जो मिसिंग है उनको तो बाजियाब करके, जितनी खुशी आज आप लोगों ने डेस्क बजा के यहाँ पर की है, शायद इतनी खुशी बलूचिस्तान में या मुल्क के दीगर हिस्सों में, चाहे कराची से उनका ताल्लुक है या किसी और इलाकों से, उनके दिलों में भी इतनी तो खुशी आनी चाहिए। बड़ी नवाजिश।